السلام علیکم گائز، گڈ مارننگ، ویلکم بیک ٹو مائی نیو بلاگ۔ تو گائز ابھی کسی نہیں ہے، آج ہے میری ماموں کی گالیاں، تو وہ آپ کو تھوڑا بہت دکھائیں گے۔ باقی ابھی رات ہو چکی ہے، موسم چیک کرو۔ تو یہ دیکھو، آج رات ہو چکی ہے اور ٹھنڈ ہوئی ہے ابھی۔ ابھی نیچے بندے گالیاں گا رہے ہیں، تو اب نیچے جا کے آپ کو دکھاتا ہوں